أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر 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 لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. برادران اسلام، معزز حضرات و خواتین، آج ہماری اپنی عید کا دن ہے، ہماری اپنی خوشی کا دن ہے، اور یہ خوشی اس لیے نہیں، جیسا کہ بعض کمزور ایمان مسلمان سمجھتے ہیں کہ رمضان کا مہینہ ختم ہوا اور بہت ساری پابندیاں جن سے ہم رمضان کے مہینے میں گزر رہے تھے تو وہ پابندیاں اب ختم ہو گئیں اور ہم آزاد ہو گئے، اس لیے خوش ہونے کی کوئی بات نہیں ہے. یاد رہے کہ ایک مسلمان اپنی اس دنیا کی زندگی میں کبھی آزادی کے ساتھ زندگی نہیں گزار سکتا، بلکہ وہ اپنی زندگی کی آخری سانسوں تک بھی اللہ رب العالمین کے احکام کا پابند ہو کر ہی زندگی گزار سکتا ہے. ہماری اپنی خوشی اس لیے ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں نیکیوں کا ایک موسم بہار رمضان کی شکل میں عطا کیا، اور اس مہینے میں اللہ رب العالمین نے ہمیں بہت ساری نیکیوں میں، عبادتوں میں، اطاعت کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی اللہ تعالیٰ نے ہمیں توفیق دی، اور خیر و خوبی کے ساتھ، امن و امان کے ساتھ ہمارا یہ مہینہ مکمل ہوا. تو اس لیے ہم اللہ رب العالمین کی تکبیر بلند کرتے ہوئے، اس کی بڑائی بیان کرتے ہوئے، اس کا شکر ادا کرتے ہوئے ہم جو یہ عید منا رہے ہیں، اور یہ بھی ہماری اپنی عبادت کا ایک حصہ ہے. تو ظاہر سی بات ہے کہ جب ہماری اپنی یہ خوشی، یہ بھی جب عبادت کا حصہ ہے، تو ہماری اپنی خوشی میں کوئی ایسا کام بالکل شامل نہیں ہونا چاہیے جس کام سے اللہ رب العالمین ناراض ہوتا ہو. حضرات و خواتین، اللہ رب العالمین نے روزے کے پیچھے بڑے عظیم مقاصد اللہ تعالیٰ نے رکھے ہیں. ان میں سے ایک ایک مقصد ایسا کہ اگر ہم نے اسے اپنی زندگی میں شامل کر لیا تو ہماری اپنی دنیا اور آخرت دونوں کی کامیابی اور دونوں کی سعادت کا وہ ضامن بن سکتی ہے. ایسے ہی عظیم مقاصد میں سے ایک اہم اور ایک بنیادی مقصد روزے فرض کیے جانے کا یہ بھی ہے کہ ایک مسلمان کو اس کا عادی بنایا جائے، اس کے اندر یہ تربیت کی جائے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے آگے کیسے اپنے آپ کو جھکا دے. اللہ تعالیٰ نے رمضان کا روزہ فرض کیا،
تو ہم نے اللہ رب العالمین کا حکم بجا لاتے ہوئے ہم نے روزے رکھے, اور آج عید کا دن ہے اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں روزہ رکھنا حرام کیا تو ہم نے روزہ چھوڑ دیا. تو یہ ایک مومن کی پہچان ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ جب جو حکم دے گا اس کے آگے ہم اپنے آپ کو جھکائیں گے. جو چیز فرض کیا تو اس کو ہم بجا لائیں گے, اور جسے حرام کر دیا تو اسے ہم کو چھوڑنا ہوگا. تو یہ صرف رمضان مبارک کی حد تک ایک مسلمان کا سلسلہ نہیں ہونا چاہیے, بلکہ پوری زندگی بالکل اسی طرح سے اللہ رب العالمین کے ہر حکم کے آگے اپنے آپ کو جھکاتے ہوئے ایک مومن کو زندگی گزارنی چاہیے. کیونکہ اللہ رب العالمین ہمیں ایمان والوں کو مخاطب کر کے فرماتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم, کہ اے ایمان والو تمہارے اپنے ایمان کا تقاضا ہے, تم نے اللہ پر ایمان لایا, تم آخرت پر ایمان لائے, تم نے رسول پر ایمان لایا, تو تمہارے اپنے ایمان کا یہ تقاضا ہے کہ جب اللہ اور اس کا رسول تمہیں جب دعوت دیتے ہیں ان باتوں کی طرف جن میں تمہاری اپنی زندگی ہے, تمہیں اللہ تعالیٰ زندہ کرنا چاہتے, تو ایسی کام کی طرف تم آگے بڑھو اور ان کی باتیں مانو. ذرا غور کرنے کی بات ہے, ہم تو زندہ ہیں مگر پھر بھی اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہے ہیں کہ ان باتوں کی طرف اللہ تمہیں بلاتا ہے جس میں تمہاری زندگی ہے. تو کیا ہماری یہ زندگی جس میں ہم کھاتے پیتے ہیں, پہنتے اوڑھتے ہیں, ہمارا اپنا گھر بناتے ہیں, گھر میں فرنیچر سجاتے ہیں, فلاں کرتے ہیں فلاں کرتے ہیں, دنیا کی یہ آسائشیں, یہ حقیقت میں زندگی نہیں ہے. حقیقی معنوں میں زندگی وہی زندگی ہے کہ جس میں بندہ اپنے آپ کو اللہ اور اس کے رسول کے احکام کے تابع کر کے اگر وہ جیتا ہے, زندگی گزارتا ہے, تو یہی زندگی اس کی اصل اور حقیقی زندگی ہوتی ہے. آج ہمارے اپنے مسلمانوں کے حالات جس طرح سے بھی کمزور ہیں, آپسی اختلافات, جماعتوں کے اختلافات, اور پھر اسی طرح سے جو خاندانی نظام ہمارا بگڑا ہوا, ہماری اپنی سیاسی زندگی بالکل جناب بگڑی ہوئی, ان سب کے پیچھے اگر آپ ایک ہی سبب دیکھیں گے تو وہ یہی کہ ہم لوگ اللہ اور اس کے رسول کے احکام کی پابندی کرنے میں بالکل کوتاہی کرتے ہیں. جس قدر اس میں ہماری اپنی کوتاہی ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ اسی قدر ہماری اپنی دنیاوی زندگی اجاڑ دیں گے. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں تنبیہ ہے کہ جو لوگ میری اپنی یاد دہانی, میری اپنی نصیحتوں سے اعراض کرتے ہوئے, منہ موڑتے ہوئے زندگی گزاریں گے, تو اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ ایسے لوگوں کی زندگی بالکل اجیرن ہوگی, وہ اپنی زندگی میں کامیاب نہیں ہو سکتے. چاہے افراد ہوں, چاہے جماعتیں ہوں, چاہے جو پوری قوم ہو, سب کے لیے اللہ تعالیٰ کا ایک ہی قانون ہے کہ جب ہم اللہ اور اس کے رسول کے احکام کو اپنے سامنے رکھیں گے اور ہماری اپنی خواہشات, ہمارے اپنے جن شہوات, ہمارے اپنے جذبات, ان سب کو کچل کر جب اللہ اور اس کے رسول کی احکام کو ہم اس کے آگے رکھیں گے اور اس پر عمل پیرا ہوں گے, تو تب یقیناً اللہ رب العالمین ہمیں اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ کامیابی ضرور عطا کریں گے. آج کتنے ایسے مسلمان کہ جو بالکل شرک میں مبتلا آپ کو نظر آئیں گے, مسلمان ہیں, اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم اللہ پر ایمان لے آئے, اللہ پر ایمان کا ان کو مطلب ہی نہیں معلوم ہے کہ اللہ پر ایمان کا کیا مطلب ہوتا ہے, اسی لیے قبروں پر جا کر سجدہ بھی کرتے ہیں, نظریں مانتے ہیں, چادریں چڑھاتے ہیں, اور اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں. اللہ اور اس کے رسول نے ہمیں کیا کہا ہے؟ سب سے بنیادی چیز شرک سے اللہ نے روکا, مگر ایسے کتنے مسلمان آپ کو لاکھوں کروڑوں میں ملیں گے جو بالکل قبر پرستی میں مبتلا آپ کو نظر آ رہے ہیں. بدعات اور خرافات میں مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد آپ کو ملوث نظر آئے گی. تو دوسری طرف اللہ رب العالمین کے محرمات کو پامال کرتے ہوئے اللہ نے جن جن کاموں سے اور جن جن باتوں سے ہمیں روکا ہے, ہم پر اسے حرام کیا ہے, مگر انہی کاموں کو شوق سے کرتے ہوئے بہت سارے مسلمان آپ کو نظر آئیں گے. سودی لین دین کرنے والے, حرام طریقے سے کمائی کرنے والے, جب ان کے سامنے اللہ رب العالمین
ان کی باتیں بتائی جاتی ہیں، حلال و حرام کی تمیز ان کو بتائی جاتی ہے، بڑے آرام سے کہتے ہیں ساری دنیا یہ کرتی ہے تو میں اگر کر رہا ہوں تو کیا برا کر رہا ہوں۔ ہمارے اپنے نوجوان، ہماری اپنی خواتین، ان سب کی زندگیاں آپ اگر پڑھ کر دیکھ لیں، جائزہ لے لیں کہ کس طرح سے ہمارے اپنے نوجوانوں کی زندگی کٹ رہی ہے، ہماری اپنی مائیں بہنیں بے پردہ اللہ رب العالمین کے حکم کو، پردے کے حکم کو پامال کرتے ہوئے باہر نکلتی ہیں، جب ان سب سے کہا جاتا ہے تو بڑے آرام سے کہتے ہیں کہ زمانے کا تقاضا ہے، زمانہ ترقی کر گیا ہے، آج بھی ہم اگر پردے میں لپٹ کر نکلیں گی تو ہمیں جو نا زمانہ دیکھ کر ہنسے گا، ہمیں زمانے کے ساتھ ساتھ چلنا ہے، اس لیے زمانے کا لحاظ ہم کو ہے مگر اللہ اور اس کے رسول کا کیا حکم ہے اس کا لحاظ ہم نہیں کریں گے۔ آج اگر ہم مسلمان صحیح معنوں میں اپنی زندگی کے خد و خال دین کے آئینے کو سامنے رکھ کر اگر ہم اس میں اپنی زندگی سنواریں گے، اپنے خد و خال سنواریں گے، تو آج بھی اللہ رب العالمین کا وعدہ یہی کہ وَأَنتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ للذین استجابوا لربهم الحسنى، اللہ رب العالمین بتاتے ہیں کہ جو لوگ اپنے رب کے ہر حکم کے آگے جھک گئے اور اس کی تابع داری کیے تو ان کے لیے بہترین بدلہ ہے، اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ ضرور اس کا وعدہ کرتے ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتا دیا فَإِن لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ فَاعْلَمْ أَنَّمَا يَتَّبِعُونَ أَهْوَاءَهُمْ، کہ اگر اے نبی آپ جو باتیں ان کے سامنے رکھ رہے ہیں ان باتوں کو اگر یہ لوگ نہیں مانتے ہیں تو آپ سمجھ جائیے کہ یہ سارے لوگ اپنی اپنی خواہشات کی پیروی کر رہے ہیں۔ اور آج واقعی بالکل اسی طرح کا زمانہ ہم دیکھ رہے ہیں اور یہی سب حالات ہم دیکھ رہے ہیں ہمارے اپنے معاشرے میں، اس دیواجی زندگی کا کس قدر بالکل بگاڑ پایا جا رہا ہے کہ شادیاں ہونے کے بعد بھی کتنے شوہر ایسے ہیں جو اپنے دوستوں کی محفلوں کو سجانا بہت ضروری سمجھتے ہیں، بیوی کا حق ادا کرنا یا بچوں کا حق ادا کرنا ان کے لیے ثانوی حیثیت رکھتا ہے۔ کیا اللہ تعالیٰ نے اگر وہاں آپ سے پوچھ لیا کہ میں نے تمہارے اوپر ذمہ داریاں ڈالی تھیں، تمہاری اپنی بیوی کی، تمہارے اپنے بچوں کی، تو تم نے کیوں نہیں یہ ذمہ داری ادا کی، تو کیا یہ جواب ہم تیار رکھیں گے وہاں کہ میں نے اپنی دوستی کا حق ادا کرنے کے لیے میں نے اپنے بیوی بچوں کو قربان کر دیا، ان کا حق ادا نہیں کیا؟ ہمیں سوچنے کی بات ہے میرے بھائیوں، غور کرنے کی بات ہے کہ ہماری اپنی زندگی میں کس طرح کے حالات جو گزر رہے ہیں۔ جی اگر ہم نے بالکل اسی طرح سے اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ اگر ہم نے اللہ تعالیٰ کے احکام سے اعراض کر کے منہ موڑ کے اگر ہم نے زندگی گزاری تو ہمارے اپنے اندر ہی اللہ تعالیٰ دشمنیاں پیدا کر دیں گے۔ فَنَسُوا حَظًّا مِّمَّا ذُكِّرُوا بِهِ فَأَغْرَيْنَا بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءَ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ، کہ جب اللہ تعالیٰ کی نصیحتوں کی بہت ساری باتوں کو لوگوں نے فراموش کر دیا تو اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ ان کے آپس میں ہم نے دشمنیاں پیدا کر دیں۔ تو آج خاندان جو بکھر رہے ہیں، شوہر اپنی بیوی کے حقوق ادا نہیں کرتا تو کہیں بیوی اپنے شوہر پر ظلم کرتی ہوئی نظر آتی ہے، تو یہ سب اللہ اور اس کے رسول کے احکام کو فراموش کر کے اپنی خواہشات اور اپنی منمانی زندگی گزارنے کی بات ہوتی ہے، تو تب یہ سب حالات پیدا ہو رہے ہیں۔ آج ہماری اپنی، ہمارا اپنا وزن بالکل دنیا کے قوموں کے سامنے کس قدر بالکل گھٹا ہوا اور انتہائی گرا ہوا ہم کو نظر آ رہا ہے۔ ہم اگر اپنے آپ کو دنیا کی اقوام میں منوانا چاہتے ہیں، ہمارا اپنا وزن بٹھا دکھانا چاہتے ہیں، تو ہمارے لیے ایک ہی راستہ اور وہ راستہ ہے اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کے آگے جھک جانا اور اس کی روشنی میں اپنی زندگی، پوری زندگی گزارنے کی کوشش کرنا۔ ہماری اپنی انفرادی زندگی ہو، اجتماعی زندگی ہو، ازدواجی زندگی ہو، اقتصادی زندگی ہو، سیاسی زندگی ہو، ہر طرح کی زندگی، زندگی کے جتنے بھی شعبے ہیں، اللہ اور اس کے رسول کی مرضی کے مطابق اگر ہم نے یہ زندگی گزاری تو پھر اللہ تعالی ہمارا اپنا وزن ضرور بڑھائیں گے اور ہمیں بھی اللہ تعالی عزت اور احترام اس دنیا میں بھی عطا کریں گے۔ تو آج ہمارے اپنے حالات، خاص کر
آنے والے ہمارے اپنے انتخابات کے ایام آ رہے ہیں، اس میں بھی اگر ہم نے اللہ اور اس کے رسول کو سامنے نہیں رکھا اور آپس میں ہی اختلافات کرتے رہ گئے، کوئی کسی پارٹی کا شیدائی ہے، کوئی کسی پارٹی کو جو ووٹ دینا چاہتا ہے، یہاں ہمارا اپنا معاملہ، آج ایک وقت وہ تھا کہ ہماری اپنی دین اور ہماری اپنی شریعت میں کبھی کسی حکومت نے مداخلت نہیں کی، لیکن آج جس طرح سے ہماری اپنی شریعت میں مداخلت کی باتیں ہو رہی ہیں، ہمیں اچھی طرح سے معلوم ہونا چاہیے کہ ہمیں کس کو ووٹ دینا ہے اور کس کو جو نہ ہم کو جتانا ہے، سب کے سب ہمارے طرف سے کسی طرح کی کوئی کمی نہ ہونی چاہیے، اتفاق اور اتحاد ہمارے اس میں جو نہ نظر آنا چاہیے، ہم بھی ووٹ دیں، ہماری اپنی خواتین کو گھر کہ سب کو لے کر آئے، یاد رہے اگرچہ کہ وہ جمعہ کا دن آ رہا ہے مگر اس کے باوجود ہمیں ہمارا اپنا ایک ووٹ بھی ضائع نہیں کرنا چاہیے، ورنہ ہم لوگ ایسے ہی کہ ہماری اپنی خواتین کو کہاں ہم جو نا ووٹ دینے لے کر جائیں گے، بہت سارے لوگ ایسے ہی بالکل جو نا اس حق سے بالکل جو نا کیا حق چھوڑ دیتے ہیں اور ویسے ہی جو نا کیا ووٹ ضائع ہو جاتے ہیں، تو ہمارا کوئی ایک ووٹ بھی ہم کو جو نا ضائع نہیں کرنا چاہیے، ہمیں پوری طرح سے اتحاد اور اتفاق کر کے کہ کون سی پارٹی کیا ہمارا اپنا جنا بھلا کر سکتی ہے، ہماری اپنی شریعت میں ہمارے اپنے دین میں جو مداخلت نہ کرنے والی ہو، ایسی ایک پارٹی اللہ رب العالمین ایسی جنا پارٹی کو کامیابی عطا کرے، اس کے لیے ہمیں دعا بھی کرنا ہے اور اس کی ہم کو کوشش بھی کرنی ہے۔ حضرات، ہمارے اپنے لیے رمضان کے مہینے میں جن مقاصد میں یا جو مقاصد روزے کے پیچھے ہم کو بتائے گئے، تو ان میں سے ایک اللہ رب العالمین کے راستے میں مال و دولت خرچ کرنے کی بھی بات ہے۔ ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے رمضان کے مہینے میں بہت سارے فقراء اور مساکین اور محتاجوں کی مدد کرنے کے لیے بندے، اللہ کے بندے آگے بڑھ چڑھ کر بالکل نہ آ رہے تھے، تو ہمارے لیے صدقات اور خیرات میں سب سے بہترین صدقہ وہ ہوتا ہے جو ہمارے اپنے جانے کے بعد بھی ہمارے اپنے لیے باقی رہ جائے، جس کا اجر و ثواب ہمیں مرنے کے بعد بھی ملتا رہے، تو اس کے لیے اوقاف بہت اہم چیزیں ہوتی ہیں۔ آدمی ایسے ہی خرچ کیا، صدقہ اور خیرات کیا تو وہ بندہ لے لیا اور اس کا اجر و ثواب ختم ہو جائے گا، لیکن جب کوئی آدمی کسی ایسی چیز میں اپنا جنا پیسہ لگاتا ہے جو پائیدار ہو، زیادہ دیر تک باقی رہنے والی ہو، تو اس کے لیے بہت اچھی جنا صورت ہوتی ہے۔ تو اس لیے ہمارے اپنے پاس ایک مسجد کی تعمیر مسجد احسان کے نام سے ہو رہی ہے، آپ لوگ انشاءاللہ اس مسجد کے لیے جس قدر بھی تعاون کریں گے، ذمہ داران مساجد ہیں ان سے ملیے اور جو کچھ بھی کس طریقے سے بھی، چاہے روپیہ پیسہ دے کر یا کسی اور طرح کی میٹیریل وغیرہ فراہم کر کے، جس طرح سے بھی آپ اس مسجد کی تعمیر میں حصہ لیں گے، تو یاد رکھیے کہ یہ مسجد انشاءاللہ جب تک قائم رہے گی، جب تک باقی رہے گی، انشاءاللہ آپ کو اس کا اجر و ثواب برابر ملتا رہے گا۔ ایک ایک مصلی جو اس مسجد میں آ کر نماز پڑھے گا، انشاءاللہ آپ کو برابر اس کا جو اجر و ثواب ملتا رہے گا۔ حضرات اور خواتین، ہم نے دیکھا کہ پورے رمضان کے مہینے میں اللہ تعالیٰ کی برکتیں سعادتیں نازل ہوتی ہیں، مگر اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے بارش کا ایک قطرہ بھی ہمارے اوپر نہیں گرایا۔ اللہ تعالیٰ کی یہ کتنی بڑی رحمت ہے کہ جس سے ہم لوگ محروم رہے، اور اس کے پیچھے ہمارے اپنے کرتوت، ہمارے اپنے گناہ ہوتے ہیں کہ ہم کو یہ بات بتائی گئی کہ انسان بنی آدم جب اس روئے زمین پر گناہ کرتے چلے جاتے ہیں، تو ایسی صورت میں اللہ تعالیٰ ان کو تنبیہ کرنے کے لیے، سزا دینے کے لیے آسمان سے بارش کے قطرے بھی روک لیتا ہے۔ تو آج واقعی ہم بندے، دوسرے اور انسانوں کو تو چھوڑیے، مسلمان جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، آخرت پر ایمان رکھتے ہیں، مگر اس کے باوجود کھلے عام اللہ تعالیٰ کی نافرمانی پر اتر آئے ہوئے ہیں، تو پھر اللہ تعالیٰ کیسے ہم پر رحم کر سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہے ہیں، جیسے کہ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو دعوت دی، کہا فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا، کہ جب بندے اپنے گناہوں کی معافی اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے، توبہ اور استغفار کریں گے، اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑائیں گے، تو اللہ رب العالمین ہم پر اپنی رحمتیں برسانے کے لیے بالکل تیار ہیں۔ تو حضرات و خواتین، بہرحال رمضان کا یہ مہینہ خیر و خوبی سے گزرا،
اور ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ رب العالمین جو کچھ بھی عبادتیں اس ماہ مبارک میں ہم سے ہوئی ہیں اللہ تعالیٰ ان ساری عبادتوں کو شرف قبولیت سے نوازے، اور رمضان میں جس قدر ہم نے نیکیاں کی ہیں اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنا رشتہ مضبوط سے مضبوط تر کر کے ہم نے یہ مہینہ گزارا ہے، کوشش ہماری یہی ہونی چاہیے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اسی طرح سے اور آنے والے دنوں میں پوری زندگی اسی طرح سے اللہ رب العالمین سے اپنا تعلق مضبوط کرتے ہوئے اپنی زندگی ہم گزاریں۔ یہ صرف رمضان کی عبادتیں نہیں بلکہ عبادتیں ایک مومن کے لیے مرتے دم تک گنا کرتے رہنا ہے، اور اللہ رب العالمین کی بندگی سے مرتے دم تک کوئی چھٹکارا نہیں۔ وَاعْبُدُ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ، یہی اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو حکم دے رہا ہے کہ اے نبی جب تک آپ کی زندگی باقی ہے اللہ تعالیٰ کی بندگی کے ساتھ نہ گزاریے۔ تو یہ رمضان کے مہینے میں اللہ رب العالمین نے ہمیں بہت ساری نیکیوں کی توفیق عطا کی ہے، تو اللہ تعالیٰ سے ہمیں یہ بھی دعا کرنا ہے کہ جن جن نیکیوں کا ہم نے جو نا اس میں اپنے لیے عادت ہم نے ڈالی تو ان تمام نیکیوں پر اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہمیشہ ثابت قدم رکھے، اور جو بھی عمل مداومت کے ساتھ پابندی کے ساتھ کیا جاتا ہے تو یہی عمل اللہ رب العالمین کو بہت زیادہ پسندیدہ ہوتا ہے اگرچہ کہ وہ تھوڑا بھی کیوں نہ ہو۔ تو بہت ساری جی عبادتیں، روزہ اگرچہ کہ رمضان کا فرض روزہ ختم ہوا لیکن اس کے بعد شوال کے 6 روزے بھی آتے ہیں، اور مزید اسی طرح سے نفل روزے کبھی بھی آدمی رکھ سکتا ہے، صرف عیدین 2 ایسے دن ہیں عید الفطر اور عید الاضحیٰ جس میں روزہ رکھنا حرام ہوتا ہے، اس کے علاوہ کبھی بھی روزہ نفل روزہ رکھنے کے لیے کوئی پابندی نہیں ہوتی۔ تو اس لیے ہم نے جو کچھ بھی عبادتیں جو کچھ بھی نیکیاں ہم نے رمضان کے مہینے میں کی ہیں تو ہمیں اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا ہے کہ اس پر اللہ تعالیٰ ہمیں ثبات عطا فرمائے، استقامت عطا فرمائے، ورنہ یاد رہے کہ اس قدر نیکیاں کرنے کے بعد اگر ہم نے دوبارہ اگر گناہوں کی زندگی ہم نے اختیار کر لی تو اس کا مطلب یہ کہ ہماری جو کچھ بھی عبادتیں ہوئیں وہ اللہ کے دربار میں مقبول نہیں ہوئیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہمیں یا ہم کو اہل علم یہی بتاتے ہیں کہ اعمال کی قبولیت کی ایک نشانی یہ ہوتی ہے کہ آدمی کو نیکی کے بعد اور نیکیوں کی توفیق جو نہ ملتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہماری تمام عبادتوں کو شرف قبولیت سے نوازے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے اپنے روزوں کو، ہمارے اپنے قیام کو، ہمارے اعتکاف کو اللہ رب العالمین شرف قبولیت سے نوازے، اور اللہ تعالیٰ نے جس طرح سے رمضان میں وعدہ کیا کہ بالکل اللہ تعالیٰ ہر رات جی جہنم کی آگ سے اپنے بندوں کو آزاد کرتے ہیں، تو اللہ رب العالمین ہمیں ان خوش نصیب بندوں میں اللہ تعالیٰ شامل فرما لے جن کو اللہ رب العالمین نے جہنم کی آگ سے آزادی کا پروانہ عطا کر دیا۔ اللہم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب، اللهم آت انفسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها، اللهم يا مقلب قلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب والأبصار صرف قلوبنا على طاعتك، اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجعة نقمتك وجميع سخطك، اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك اللهم من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، اللهم إنا نسألك رضوانك والجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك اللهم من سخطك والنار وما قرب إليها من قول وعمل، اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام، اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام، اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر
فاغفر لنا وترحمنا وإذا أردت بعبادك فتنة فتوفنا غير مفتونين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم اجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا خلق من خلقك، فلا تمنع عنا بذنوبنا فضلك. اللهم إنا خلق من خلقك، فلا تمنع عنا بذنوبنا فضلك. اللهم اسقنا وأغثنا، اللهم اسقنا وأغثنا، اللهم اسقنا وأغثنا، ولا تجعلنا من القانتين، ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وانصر الإسلام والمسلمين. اللهم احفظ دماء المسلمين وأعراضهم وأموالهم ومساجدهم ومدارسهم، إنك على كل شيء قدير. اللهم دمر أعداء الدين، اللهم اخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم دمر أعداء الدين، اللهم خالف بين وجوههم، اللهم خالف بين قلوبهم. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم، اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم. اللهم إن أعداءك أعداء الإسلام والمسلمين قد طغوا وبغوا وتجبروا، وأنت عليم بهم، وأنت على كل شيء قدير. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم دمر أعداء الدين، اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم ادفع الظالمين بالظالمين، وأخرجنا من بينهم سالمين. اللهم ادفع الظالمين بالظالمين، وأخرجنا من بينهم سالمين. اللهم إنا نسألك نعيما لا ينفد، اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد، ونعيما لا ينفد، ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنة الخلد. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تدع لنا في يومنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا كربا إلا نفسته، ولا هما إلا فرجته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح، إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.